وہ جنہیں ہونا چاہیے نصابوں میں وہ ہیں فقط کتابوں میں۔ ممتاز لکھاری اور تجارتی امور کے ماہر لالہ سہرائی کی موجودہ معاشی صورتحال پر ایک چونکا دینے والی تشخیصی تحریر، جس کے پہلے حصے میں ہے اصلی انتظامی اور فیصلہ سازی کے مسائل کی نشاندہی اور ارباب اختیار سے گلے اور شکوے، روگ لبا نہ طبیبہ تینوں میرا دوائیاں دے دے سار چھڈیا، اور دوسرے حصے میں ہیں اہم اور قابل عمل تجاویز کچھ بقول ساگر صدیقی کے، وہ جن کے ہوتے ہیں خورشید آستینوں میں انہیں کہیں سے بلاؤ بران دے رہا ہے۔ ملوائیں گے آپ کو عہد شاہ جہاں کے ایک حیرت انگیز کردار سے، جنرل منتظم اور ماہر مالیات مرشد کلی خان خراسانی، جنہوں نے اس وقت کے دکن کو، جس کی معاشیات آج کے پاکستان سے ملتی جلتی تھی، کو ایک خوشحال علاقے میں بدل دیا تھا۔ کیا حماد اظہر، حفیظ شیخ اور شبر زیدی آج کے مرشد کلی خان ثابت ہو سکیں گے؟ ان سب باتوں پر ایک تفصیلی ویڈیو بہت جلد۔